ओवरसीज पाकिस्तानीज उनका पाकिस्तानी मईशत के अंदर किरदार हुआ नहीं है और इसकी कुली तौर पर जो है सबूत लास्ट मंथ के आपके रेमिटेंसेस देते हैं। $4.1 बिलियन रेमिटेंसेस जो हैं वो पाकिस्तान को रिसीव हुए। हुकूमत पाकिस्तान का और OPF का बड़ा ज़बरदस्त इनिशिएटिव था जो उन्होंने लिया और हमें वहाँ जाके पता चला और इन्फॉर्मेशन मिली कि ये पाकिस्तान में पहला ओवरसीज़ कन्वेंशन था। बेहतर हालत ज़ार देख रहे हैं ख़ास करके रूरल एरिया के अंदर, तो उसमें आप देखें कि जो 70 की दहाई में पाकिस्तानी मुल्क से बाहर गए, जिन्होंने वहाँ जाकर बड़ा काम किया, मेहनत मजदूरी की, खून पसीना अपना बहाया, तो उसके नतीजे में मुल्क के अंदर भी बड़ी खुशहाली आई। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं विजन पॉइंट, मैं हूँ सारा खान। नाज़रीन, ओवरसीज पाकिस्तानीज उनका पाकिस्तानी मईशत के अंदर किरदार किसी से छुपा हुआ नहीं है और इसकी कुली तौर पर जो है सबूत लास्ट मंथ के आपके रेमिटेंसेस देते हैं। $4.1 बिलियन रेमिटेंसेस जो हैं वो पाकिस्तान को रिसीव हुए। पाकिस्तान की जो मैक्रो इकनॉमिक पिक्चर है वो बड़ी ज़बरदस्त होगी, बड़ी बूस्ट हो गई और हमारे ज़र मुबादला के ज़खायर वो भी एक बड़ी जो है एक हैरानकुन सतह के ऊपर पहुँच गए। अब जब पहली बार पाकिस्तान के अंदर जो है बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के लिए एक ओवरसीज़ कन्वेंशन का किया गया, उसके अंदर बड़े मायनी खेज किस्म के खिताबात जो है वो आर्मी चीफ की जानिब से और प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ की जानिब से किए जाते हैं और एक ख़ास मराती पैकेज जो है वो भी अनाउंस किया जाता है। उनको तसल्ली दी जाती है, यकीन दहानी कराई जाती है और हर तरीके की सपोर्ट का के अज़म का इरादा किया जाता है कि अगर वो पाकिस्तान के अंदर सरमायाकारी करेंगे, पाकिस्तान के लिए काम करेंगे तो रियासत उनके पीछे खड़ी है, रियासत उनके साथ शाना बशाना खड़ी हुई है। अब इस तनाजुर के अंदर सवालात ये हैं कि क्या ओवरसीज़ पाकिस्तानीज जो है इस मराती पैकेज जो है क्या उनके लिए काफ़ी है या मज़ीद कौन से ऐसे कंसर्न्स हैं ओवरसीज़ के जो एड्रेस होने बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं ताकि उनका मईशत में किरदार, मुल्क की तरक्की के अंदर किरदार मज़ीद मजबूत, मज़ीद मुस्तहकम किया जा सके। ये तमाम चीज़ें जो है अपने मुअज़्ज़िज़ मेहमान के सामने रखते हैं। इश्तियाक अहमद अब्बासी साहब आज हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी और तजिया निगार हैं और बड़ी गहरी नज़र रखते हैं डिप्लोमेटिक अफेयर्स के ऊपर ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के हवाले से। जितने भी उनके मसाइल वगैरह चल रहे होते हैं उनके साथ बड़ा क्लोज कोऑर्डिनेशन इनका है। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। अच्छा इश्तियाक साहब, चूँकि आप भी कवर कर रहे थे जो ओवरसीज़ कन्वेंशन पाकिस्तान के अंदर हुआ और आपको ये भी पता है कि हमारी जो बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी कम्यूनिटी है उसके क्या एक्चुअल कंसर्न्स हैं, तो आपको इस दफ़ा जो ये कन्वेंशन होता है जिसमें आर्मी चीफ भी बनफ़ से नफीस मौजूद थे, बड़ी ज़बरदस्त स्पीचेस उसके अंदर होती हैं, सेंटिमेंट क्या आपने नोटिस किया उसके अंदर? जी थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया आपने मदऊ किया। देखिए मेरा ख्याल है ये एक बड़ा ज़बरदस्त ओवरसीज़ कन्वेंशन था और हुकूमत पाकिस्तान का और OPF का बड़ा ज़बरदस्त इनिशिएटिव था जो उन्होंने लिया और हमें वहाँ जाके पता चला और इन्फॉर्मेशन मिली कि ये पाकिस्तान में पहला ओवरसीज़ कन्वेंशन था। तो ये बड़ी एक हैरान कुन इन्फॉर्मेशन थी मेरे लिए भी। ज़ाहिर है जो ओवरसीज़ हमारी कम्युनिटी है उनका पाकिस्तान की तामीर और तरक्की में बड़ा एक रोल है। देखिए जब 70 की दहाई में शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने फ़ैसला किया कि हम अपनी अफरादी क़ुव्वत मुल्क से बाहर भेजें, तो आप देखें खलीजी ममालिक में लाखों की तादाद में पाकिस्तानी वहाँ पर गए। अच्छा वो सिर्फ उन्होंने जाके वहाँ के ममालिक की तामीर और तरक्की में हिस्सा नहीं लिया, उससे पाकिस्तान की मुआशी हालत पे बड़ा असर पड़ा, उनकी इनफरादी हालत बेहतर हुई और आज जो हम अपने मुल्क के अंदर एक मुआशी एक्टिविटीज़ या लोगों की बेहतर हालत ज़ार देख रहे हैं ख़ास करके रूरल एरिया के अंदर, तो उसमें आप देखें कि जो 70 की दहाई में पाकिस्तानी मुल्क से बाहर गए, जिन्होंने वहाँ जाकर बड़ा काम किया, मेहनत मजदूरी की, खून पसीना अपना बहाया, तो उसके नतीजे में मुल्क के अंदर भी बड़ी खुशहाली आई और हमारी फ़ीक आमदनी के अंदर उस फैसले से इजाफ़ा हुआ। वो सिलसिला आगे बढ़ रहा है। आज भी उसमें आप देखें कि हमारे बेशुमार ओवरसीज़ हमारे जो भाई हैं मुल्क से बाहर हैं, अगरचे उस दौर में सिर्फ खलीजी ममालिक में ही ओवरसीज़ थे, लेकिन आज हम देखते हैं यूरोप में, इंग्लैंड में, कनाडा में, अमेरिका में पाकिस्तानियों की एक बहुत बड़ी तादाद वहाँ पर न सिर्फ बिज़नेस कर रही है, कारोबार कर रही है, जॉब्स से मुंसलिक है, उसके साथ साथ वहाँ पर वो पॉलिटिकली भी बड़े एक्टिव हैं वहाँ की सियासत में और फिर पाकिस्तान की सियासत के अंदर भी। तो उन सब को कौमी दायरे के अंदर लाने के लिए और उन सब को मुआशी सरगर्मियों का हिस्सा बनाने के लिए हुकूमत पाकिस्तान का बड़ा ज़बरदस्त इनिशिएटिव था और ये इसलिए भी ज़रूरी था कि कुछ हमारे पॉलिटिकल इशूज़ मामलात पॉलिटिकल इशूज़ के ऊपर आते हैं साथ साथ, चूँकि एक जानिब एक तासुर ये बन रहा था कि ये तमाम ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, अभी भी जैसे इस कन्वेंशन के अंदर 80 से ज़ायद ममालिक से ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की पार्टिसिपेशन थी, तो एक तासुर था कि सिर्फ एक सियासी बयानिए के साथ ओवरसीज़ खड़े हुए हैं, सिर्फ उसी सियासी बयानिए को सपोर्ट करेंगे वरना वो रियासत को ऑन ही नहीं करेंगे, वरना वो रियासत के लिए कोई काम नहीं करेंगे। मगर अब हम देखते हैं कि एक बार उनको बुलाया जाता है इस कन्वेंशन के लिए, वो लब्बैक कहते हुए अपनी छुट्टियाँ भी सेक्रीफाइस करते हुए वो तमाम
अपनी तमाम मसरूफियात छोड़ते हुए पाकिस्तान पहुँचते हैं, पाकिस्तान की तरक्की के अंदर अहम किरदार अदा करने के लिए इस अज़म का इरादा करते हैं कि हम रियासत के साथ खड़े हैं, तो वो तासुर तो ज़ायल हो गया। देखिए मैं आपको बताऊं, ये तासर तो इस लिहाज से तो बिल्कुल सही नहीं था और ना है, और ना अल्लाह करे ऐसा हो कि ओवरसीज़ खुदा ना ख्वास्ता रियासत के ख़िलाफ़ हो जाए। देखिए ओवरसीज़ को भी इस बात का इदराक है, आज अगर कोई ओवरसीज़ किसी भी मुल्क के अंदर बहुत अच्छे तौर पर वो सेट है, बिज़नेस कर रहा है, कारोबार कर रहा है, तो वो पाकिस्तान की वजह से है, वो ग्रीन पासपोर्ट की वजह से है। अगर हमारे पास ग्रीन पासपोर्ट ना हो खुदा ना ख्वास्ता, तो हमारी क्या आइडेंटिटी है, हमारी कोई शनाख्त नहीं है। तो ओवरसीज़ को इस बात का इदराक ज़रूर है। देखिए पॉलिटिकल इशूज़ ज़रूर होते हैं, वो तो मुल्क के अंदर भी हैं। अब एक बंदा अगर मुल्क के अंदर अपनी एक ख़ास सियासी राय रखता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो रियासत के ख़िलाफ़ है। इसी तरह हम ओवरसीज़ को भी ये बिल्कुल नहीं कह सकते कि अगर ओवरसीज़ की एक ख़ास तादाद, काबिल ज़िक्र तादाद, जो कि शायद ज़्यादा भी हो, वो सियासी हवाले से अपने एक बयानिया रखते हैं, तो उसका मतलब कतई तौर पे ये नहीं है कि वो रियासत के ख़िलाफ़ हैं या वो इदारों के ख़िलाफ़ हैं या वो फ़ौज के ख़िलाफ़ हैं। और दूसरी बात, हम हूँ या ओवरसीज़ हूँ, हम सबको इस बात का बिल्कुल अदराक होना चाहिए, और जिनको नहीं है उनको भी हो जाना चाहिए कि हमारी इस वक्त पाकिस्तान की जो शनाख्त है इंटरनेशनली सतह पे, और पाकिस्तान का जो इज़्ज़त वक़ार और मकाम है, उसके अंदर हमारे इदारों का, हमारी फ़ौज का, हमारी इस्टेब्लिशमेंट का, हमारी एटमी टेक्नोलॉजी का दुनिया की वाहिद इस्लामी रियासत होने का बड़ा किरदार है। मैं ये कहता हूँ कि अगर खुदा न ख्वास्ता आप इस वक्त जो पाकिस्तान हमारे पास मौजूद है, आप इसमें से अपनी एटमी टेक्नोलॉजी निकाल दें, आप अपना एटम बम निकाल दें, आप अपनी दफाई सलाहियत को निकाल दें, तो पीछे हमारे पास फिर IMF के कर्जे ही रह जाते हैं। तो क्या हम उनको दिखा के दुनिया के अंदर अपने एक शनाख्त बचाएंगे? और इवन इस शनाख्त का एक सबसे इंटेग्रल पार्ट हमारा डायस्पोरा है, जो कि पाकिस्तान के सफ़ीर हैं, वो सफारतकार हैं, वो सब के सब पाकिस्तान की जो इमेज प्रोजेक्शन है, सॉफ्ट पावर प्रोजेक्शन, और उसका सबसे इंपॉर्टेंट टूल है, वो बाहर बैठे हुए हैं। मगर हमने कुछ ऐसे बड़े अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट्स भी देखे कि वहाँ पर बैनुल अक़वामी चौक चौराहों के ऊपर जो है हमारी सियासी शख्सियात को हैकल किया जाता है, नारेबाजी की जाती है, वहाँ पर जो है एक घर के बाहर आके धरना दे दिया जाता है सियासी लीडरान का। ये तमाम चीज़ें उनके मीडिया में जब हाईलाइट होती हैं, जब बैरूनी दुनिया इन चीज़ों को, ये ऑप्टिक्स कैसे जाते हैं, हमने इवन खाना काबा के अंदर भी हमने सूरत हाल को हमने देखा। देखिए ये वो चीज़ है, मैं समझता हूँ कि जो भी हमारे भाई ये काम कर रहे हैं उनको इस हवाले से ज़रूर सोचना चाहिए कि ये कतई तौर पर भी हम मुल्क और कौम की खिदमत नहीं कर रहे हैं। देखिए आजकल सोशल मीडिया का दौर है, टेक्नोलॉजी का दौर है, एक सेकंड के अंदर अंदर आपकी कोई भी एक्टिविटी पूरी दुनिया में फैल जाती है। और फिर हमारे मुल्क के अंदर आपको पता है जो एक मामलात हैं, 5th जनरेशन वार है, प्रॉक्सी वार है, और इंडिया हमारी नेबर में बैठा हुआ है, और हर तरफ से पाकिस्तान इस वक्त जो है वो मुश्किलात के अंदर है। तो ऐसी जो एक्टिविटी पॉलिटिकल होती है, उससे आप अपने एक दिन के लिए या एक घंटे के लिए या चंद मिनट्स के लिए तो आप अपनी एक हाइप क्रिएट कर लेते हैं कि आप एक कोई ऐसी एक्टिविटी करते हैं जिससे आपके दिलो दिमाग को तसल्ली हो जाती है कि मैंने अपना सियासी बयानिया किसी तरह से बयान कर दिया है। लेकिन आपकी अगर 1 मिनट की तसल्ली, वो शायर ने कहा था ना कि लम्हों ने खता की थी और सदियों ने सज़ा पाई, तो वो बात है कि जो लम्हे खता करते हैं सदियाँ उसकी सज़ा पाती हैं। तो अगर आप एक चंद सेकंड के लिए या चंद मिनट के लिए एक दिन अपने आप को हाइप क्रिएट करने के लिए आप कोई ऐसी पॉलिटिकल एक्टिविटी करते हैं जो आपके मुल्क के लिए, रियासत के लिए, बयानिए के लिए नुकसानदेह हो, तो आप किसी भी तरह से मुल्क और कौम की खिदमत नहीं कर रहे हैं। तो इश्तियाक साहब, ये क्या वजह है कि हम शायद जो है वो रियासत और हुकूमत इसके दरमियान फ़र्क करना भूल जाते हैं? आप देखते हैं कि डायस्पोरा डिप्लोमेसी, इंटरनेशनल रिलेशंस का बड़ा अहम तरीन सब्जेक्ट इस वक्त बन चुका है कि पूरी दुनिया के अंदर डायस्पोरा जो डिफरेंट ममालिक का है, उनकी चाहे जो भी सियासी वाबस्तगी हो, चाहे जो पसंद नापसंद जो लीडर हो, इसके बावजूद उसको बलाए ताक रखते हुए अपनी रियासत के इंटरेस्ट बैरूनी दुनिया के ऊपर वो प्रमोट करते हैं, उसको सपोर्ट करते हैं। हमारे डायस्पोरा के कुछ एलिमेंट्स जो हैं वो रियासत को नुकसान पहुंचाने लग जाते हैं, लॉबीज करते हैं, कुछ ऐसे बिल्स मंजूर करवाने की कोशिश करते हैं जो रियासत के इंटरेस्ट को हर्ट करते हैं। तो हमारा ये जो फ़र्क है, ये जो एक थिन लाइन है, हम इसको क्यों क्रॉस कर जाते हैं, रियासत और हुकूमत का जो फ़र्क है? देखिए जब आप इक़्तिदार के लिए लॉबिंग करते हैं तो मैं आपको बताऊं कि बदकिस्मती से मुसलमानों की जो तारीख़ है या इस्लाम की जो तारीख़ है वो इक़्तिदार के हवाले से ऐसी गलतियों से बरी पड़ी है, और हम इक़्तिदार के लिए या अपने उस फ़ायदे के लिए ऐसी गलतियां हो जाती हैं जो कि वक्ती फ़ायदा होता है, नुकसानदेह होती हैं। देखिए कोई भी हुकूमत जो होती है या कोई भी जो सरबराह मुमलिकत होता है वो सदा बहार या हमेशा नहीं होता। पाकिस्तान की हिस्ट्री उठा के देख लें, 5 साल पहले कौन वज़ीर आज़म था, आज कौन होगा, 5 साल बाद कौन होगा, लेकिन मुल्क ने कायम व दायम रहना है, रहना चाहिए।
یہ ہمارا ملک ہے, ہماری نسلوں کا ملک ہے, تو اس کو مضبوط رکھنے کے لیے ہمیں وہ ریڈ لائن نہیں کراس کرنی چاہیے جو دشمن کو نقصان پہنچائے, کیونکہ آپ ریڈ لائن وقتی کراس کرتے ہیں لیکن دشمن اس کو ہمیشہ کے لیے استعمال کرتا ہے, دشمن اس کو ہمیشہ کے لیے ایکسپلائٹ کرتا ہے, اور اس سے آپ کا جو انٹرنیشنل امیج ہے وہ بڑا متاثر ہوتا ہے. دیکھیے سوشل میڈیا سے پہلے یا کچھ سال پہلے تک ہمارے جو اوورسیز بھائی تھے وہ پولیٹیکلی اتنے ایکٹیو نہیں تھے, یا ان کو ملک کے حالات کے بارے میں اتنی انفارمیشن گائے بگائے نہیں ملتی تھی. اب چونکہ وہ بھی اس کے اندر ایک پراپر دلچسپی لے رہے ہیں, اچھی بات ہے, ہم اس کی کوئی مخالفت نہیں کرتے, لیکن بڑی اچھی بات کی آرمی چیف صاحب نے, انہوں نے قرآن پاک کی آیت کا ایک حوالہ دے کر کہا جس کا مفہوم یہ ہے کہ تمہارے پاس کوئی بھی خبر لے کر آئے تو تم اس کی تصدیق کر لو کہ یہ صحیح ہے یا غلط ہے. لیکن انہوں نے اگلی بات کہی کہ سوشل میڈیا پہ تو ایسا کوئی عمل ہے ہی نہیں, اور وہاں پہ جو بھی چیز آتی ہے جھوٹ ہے سچ ہے, وہ ہمارے کس ملک سے آ رہی ہے, انڈیا سے آ رہی ہے, کابل سے آ رہی ہے, کہاں سے آ رہی ہے, کہاں سے پراکسی وار ہے, کس نے کہاں پہ پوسٹ بنائی, کس نے کہاں پہ کیا میسیج بنایا اور اس کا ایجنڈا کیا تھا, وہ جب میرے پاس آئے گا اور مجھے لگے گا کہ یہ میرے مطلب کی بات ہے. دیکھیں اپنے مطلب کی بات ہر کسی کو اچھی لگتی ہے, لیکن وہ بات صحیح کتنی ہے غلط کتنی ہے یہ دیکھنا بڑا ضروری ہے. اور ہمیں نا چسکا بھی لگ چکا ہے کانسپریسیز کا, ہمیں ایسی چٹپٹی خبریں چاہیے ہوتی ہیں کہ ہم ان کو شیئر کریں اور ہم تھوڑی گوسپ کریں. یہ بھی ہماری ایک نیشنل سائیکی اس وقت بن چکی ہے. اشتیاق صاحب, اس میں ایک سلور لائننگ جو مجھے یہ نظر آ رہی ہے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ ایک کال بھی دی جاتی ہے کہ ریمیٹنسز کا سلسلہ روک دیا جائے, بند کر دیا جائے, اوورسیز پاکستانیوں کو ایک کال دی جاتی ہے. اس کے باوجود دیکھتے ہیں کہ مارچ کے اندر $4.1 بلین ریکارڈ سطح کے اوپر ریمیٹنسز آتے ہیں. بلوم برگ بھی اس کو ایکنالج کرتا ہے اس فینومینا کو, بلکہ آئندہ ایون جو یہ عید الاضحیٰ آ رہی ہے اس کے اوپر مزید ایکسپیکٹڈ ہے کہ اس کے اندر مزید اضافہ ہوگا, ہمارے زر مبادلہ کے ذخائر مزید اوپر جائیں گے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس کا جو باہر بیٹھے ہوئے پاکستانیز ہیں وہ صرف اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس قسم کی کالز کو ریجیکٹ کرتے ہوئے اپنی ریاست کے لیے اور ایون یہاں بیٹھے ہوئے اپنے خاندانوں کے لیے, چونکہ اس وطن کی مٹی سے ان کا تعلق ہے, یہاں بیٹھے ہوئے جو خاندان ان کے ساتھ ان کی وابستگی زیادہ ہے بجائے اس کے کہ کسی کلٹ کے وہ فالوورز بنے, تو یہ چیز جو ہے یہاں پر کلیئر نہیں ہو جاتی. دیکھیے یہ بڑی باریک لائن ہے, یہ کلیئر ہو بھی جاتی ہے, اس کو ہونا بھی چاہیے, اور میرا خیال ہے کہ ایسی کوئی کال نہ پہلے کامیاب ہوئی ہے نہ آئندہ ہوگی. دیکھیے وجہ اس کی یہ ہے کہ آپ کے جو انٹرنل ایشوز ہوتے ہیں, معاملات ہوتے ہیں, وہ بھی آپ نے چلانے ہوتے ہیں. اب ایک فیملی ہے, اس کے اخراجات ہیں یہاں پر, ٹھیک ہے, اس کا جو سربراہ باہر ہے اس کی کوئی نہ کوئی پولیٹیکل افیلیشن ہوگی, ہو سکتا ہے وہ ملک کے سیاسی نظام سے, سیاسی سسٹم سے وہ متفق نہ ہو, اس کا رائٹ ہے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ اپنی فیملی کو یہاں بھوکھا چھوڑ دے اور ان کے اخراجات وہ وہاں سے نہ بیچے. تو میرا خیال ہے کہ ایسی کو کال دینے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا, پہلے بھی ایسی کوئی کالز ہوتی نہیں ہے. پھر آج کل کی جو فاسٹ دنیا ہے اس میں میرا خیال ہے اس طرح کی جو پروپیگنڈا بیس کالز ہوتی ہیں ان کو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بھی ایکسیپٹ کرتا ہے, اور یہ ہم نے دیکھا بھی ہے, اور نہ ہی ایسی کسی کالز کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے. دیکھیے ملک نے رہنا ہے, آج ایک پولیٹیکل پارٹی کی حکومت ہے, ہو سکتا ہے 2 سال بعد کل اس کی نہ ہو, کل کسی اور کی حکومت ہو. تو آج اگر ملک کمزور ہوگا یا کسی وجہ سے آج ملک کمزور ہے تو آپ جو ایک ویٹنگ میں بیٹھے ہیں کہ کل ہماری حکومت ہوگی, تو کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ کل جب آپ کی حکومت ہو تو آپ کو کمزور پاکستان ملے؟ آپ کو تو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ جب ہماری حکومت آئے تو ہمیں ایک مضبوط پاکستان ملے. اور ایون آپ کی اگر فوج کمزور ہوتی ہے, آپ کی ریاستی ادارے کمزور ہوتے ہیں, تو آ کر آپ جو ہے وہ جو اسٹیٹ کی مونوپلی آف پاور ہے وہ آپ کیسے, مونوپلی آف وائلنس ہے وہ آپ کیسے امپلیمنٹ کریں گے, چونکہ اسٹیٹ کی تو ڈیفینیشن ہی یہی ہے. لیکن اگر آپ نے جو ہے مونوپلی آف وائلنس کو مینٹین رکھنے والے جو ادارے ہیں وہ جو اس کو انفورس کرتے ہیں, اگر آپ نے انہیں کو کھوکھلا کر دیا اپنے بیانیے کے ذریعے سے, تو آپ تو خود بھی حکومت نہیں کر سکتے. بڑا زبردست نقطہ اٹھایا اشتیاق صاحب. تھوڑا سا اس کا بتا دیجیے کہ ایک مراتی پیکیج بھی چونکہ اناؤنس کیا گیا اوورسیز پاکستانیز کے لیے, اور پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ ان کو ہر طرح کی سیکیورٹی کی ضمانت بھی دی گئی ہے, ان کو ہر طریقے کی سپورٹ کی گارنٹی دی گئی ہے. اس تناظر کے اندر کیا ان کے جو بہت سارے جینوئن کنسرنز ہیں, چونکہ ہماری اوورسیز جو کمیونٹی ہے وہ ان کا دل ابھی بھی یہاں پر دھڑکتا ہے پاکستان کے ساتھ, وہ بہت کچھ اپنے وطن کے لیے کرنا چاہتے ہیں, تو کیا ان کے لیے اب راستے آسان ہو گئے اگر وہ پاکستان کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں؟ جی بالکل ایسی ہی ہے. اوورسیز کنونشن جو کہ یہ پہلا کنونشن تھا, اور سچی بات ہے اس کے بارے سے کچھ شکایات بھی سامنے آئی ہیں, خاص کر کے جو خلیجی ممالک سے لوگ آئے تھے ان کی شکایت ہے کہ ہمیں اس طرح سے نہیں سنا گیا جس طرح سے یو کے سے آنے والوں یا باقی ممالک کے لوگوں کو سنا گیا. جیسے کویت سے آئے تھے, جدہ سے آئے تھے, سعودی عرب سے آئے تھے, یو اے ای سے آئے تھے, تو انہوں نے کہا جی ہمیں زیادہ موقع نہیں دیا گیا اور کچھ ہماری شکایات رہ گئی ہیں. کچھ بڑے جائز مطالبات بھی ہیں, لیکن ڈسکس ہوئی ہیں چیزیں, لیکن چیزیں ڈسکس کرنے سے مسائل حل ہوتے ہیں. جیسے مثال کے طور پر یہ آغاز تھا, یہ کنونشن اس کا آغاز تھا. اب یہاں پہ جیسے ایک پاک فرینڈشپ اسپین کے نام سے ایک تنظیم ہے, ان کے بھی لوگ یہاں پر آئے, ان کے پریزیڈنٹ آئے, باقی لوگ آئے پاک فرینڈشپ اسپین کے نام سے. اب ان کا بڑا ایک بیسک مطالبہ ہے اور بڑا زبردست مطالبہ ہے. وہ کہتے ہیں کہ اگر حکومت پاکستان اسپینش سٹیزن کو جو پاکستان میں ہیں ان کو ووٹ کا حق دے دے ان لوکل باڈیز الیکشن,
تو ہمیں وہاں پہ لوکل باڈیز الیکشن کا رائٹ میں الیکشن لڑنے کا حق مل جائے گا, ووٹ آف رائٹ مل جائے گا اسپین میں. اب اگر حکومت پاکستان یہ قانون سازی کرتی ہے تو یہاں پر تو ایسا نہ ہونے کے برابر ہے کہ کوئی اسپینش بہت بڑی تعداد میں یہاں پہ نہیں ہے کہ ہمارے وہ اسلام آباد کے بلدیاتی الیکشن میں حصہ لے سکیں, لیکن وہاں پاکستانیوں کی اچھی خاصی تعداد ہے, تو ان کا مطالبہ ہے کہ جو اسپینش ہیں ان کو یہاں پر ووٹ کارڈ دیا جائے, امپیکٹ بہت بڑا ہوگا, ہمیں وہاں مل جائے گا. یہ بڑا زبردست ان کا مطالبہ ہے. لوکل باڈیز الیکشن میں ہمارے نمائندے منتخب ہوں گے, ہم وہاں پہ اس کا سسٹم کا حصہ بن جائیں گے. تو یہ چیزیں جو ہے اس کا مطلب ہے متعلقہ اتھارٹیز تک پہنچنے کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے. پہلے تو ایسا لگتا تھا کہ کوئی اس کے اوپر ڈسکشن ہی نہیں ہو رہی, ایک ویکیوم تھا اور ہم ایک انسرٹن سچویشن کے اندر تھے, نہیں معلوم تھا کہ ان کے کنسرنس کیا ہیں, مگر یہ فورم جو ہے اس کا آغاز ہو گیا ہے. تو اشتیاق صاحب چونکہ مراتی پیکج بھی آ گیا ہے اور اب ہمارے پاس کنسرنس, ان کی جینوئن کنسرنس, گریونسز بھی آنا شروع ہو گئے ہیں, تو اس میں آپ سجیشن کیا دینا چاہیں گے کہ مزید جو ہمارا باہر بیٹھا ہوا ڈایاسپورا ہے اس کو پاکستان کے مفادات کی پروجیکشن کے لیے ہم کیسے استعمال کر سکتے ہیں, ان کو وطن کے لیے جو ان کا ٹیلنٹ ہے وہ کیسے یوز کر سکتے ہیں؟ دیکھیے دو چیزیں ہیں, میں اس کا جواب دینے سے پہلے ایک اور بات کرنا چاہوں گا آپ کی اجازت سے. ایک تو جو اوورسیز کی انویسٹمنٹ ہے اس کو ہمیں میک شیور کرنا چاہیے کہ چاہے جو بھی انویسٹمنٹ اوورسیز جہاں پہ ایک روپیہ کرے یا $1 کروڑ کرے, اس کو ہمیں مکمل تحفظ دینا چاہیے. اور اس وقت آرمی چیف سپہ سالار نے باقاعدہ طور پر واضح الفاظ کے اندر جو ہے ان کو گارنٹی اس کی ضمانت دے دی. اس میں کچھ اوورسیز کی شکایات ہیں, جیسے میں آپ کو بتاؤں کہ یہاں پہ ایک آپ G13 اسلام آباد میں ایک PHA کا بہت بڑا پروجیکٹ ہے, لائف ریزیڈنشیا کے نام سے تھا, وہ 2010 میں اس کا آغاز ہوا. وہ چونکہ PHA کا تھا, CDA کی زمین پہ تھا, 2016 میں اس پر باقاعدہ کام کا آغاز ہوا اور اوورسیز نے بڑی انویسٹمنٹ کی. بیکاز CDA سیکٹر کا پروجیکٹ ہو, CDA کا پروجیکٹ ہو یا PHA کا پروجیکٹ ہو, اس میں اوورسیز بڑے اعتماد کے ساتھ سرمایہ کاری کرتے ہیں. تو وہ جو ہاؤسنگ فاؤنڈیشن کا PHA کا پروجیکٹ تھا, ہاؤسنگ اتھارٹی کا, اس پہ اوورسیز نے بڑی سرمایہ کاری وہاں پر کی, لیکن آج تک اوورسیز کو وہاں پر ڈیلیور نہیں ہو سکا وہ جو پروجیکٹ تھا. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو اوورسیز کے اعتماد کو ٹھیس پہنچاتی ہیں. میرا خیال ہے حکومت پاکستان کو اس پروجیکٹ کو بھی دیکھنا چاہیے جو PHA کا 2016 سے ابھی تک وہ لٹکا ہوا ہے. انویسٹمنٹ ساری کی ساری پروٹیکٹ کرنے کی ذمہ داری لینی چاہیے. اس کے لیے جو SIFC کا ادارہ قائم کیا گیا ہے بہت زبردست انیشیٹو ہے حکومت پاکستان کا, لیکن اس کو مزید مؤثر کرنے کی, ایکٹیو کرنے کی ضرورت ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سلسلے میں جو اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں بڑی باریک بینی والے اقدامات ہیں. دیکھیے وہی کامیاب ہوتا ہے چاہے پرائیویٹ سیکٹر میں ہو یا گورنمنٹ سیکٹر میں ہو, جس کو آپ باریک بینی سے کریں, جس کا آپ پیچھا کریں, جس کو توجہ دیں. تو SIFC کا جو کردار ہے, میں سب سے بڑا متحرک کردار SIFC کا ہمارے سامنے ہے, اس کو مزید ایکٹیو کرنے کی ضرورت ہے. اور اوورسیز کی انویسٹمنٹ کو ہمیں میک شیور کرنا چاہیے. دوسری چیز رہ جاتی ہے اوورسیز کے اعتماد کی بحالی کے لیے سیاسی استحکام. ہمیں مزید سیاسی استحکام کی طرف بھی جانا ہوگا, اور وہ جو شکایات ہمارے اوورسیز کو ہیں سیاسی حوالے سے, میں سمجھتا ہوں کہ ان کو بھی ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. اچھا, بڑا اہم نقطہ یہ ہے اس کے اندر کہ اوورسیز کا بھی پاکستان کی سیاست میں سخت کلی طور پر بڑا کلیدی کردار ہے, اور اگر پاکستان میں ان کو پولیٹیکل اسٹیبلٹی چاہیے تو ان کو بھی جو ہے وہاں پر ایک ذمہ دار رویہ اختیار کرنا ہوگا. ان کو بھی کسی بھی قسم کی جو لابنگ ایفرٹس ہے, جو ریاست کے خلاف بھی اس قسم کے بلز آ رہے ہیں یا کوئی ڈسرپٹیو قسم کے سوشل میڈیا ٹرینڈز چلائے جاتے ہیں, اس کو آئیڈینٹیفائی کر کے اسے پیچھے ہٹنا ہوگا, بیک آف کرنا ہوگا. بالکل ایسے ہی ہے. میں اس میں یہ کہنا چاہوں گا کہ دیکھیے اگر اس قسم کی ایکٹیویٹیز جن کی طرف آپ نے اشارہ کیا وہاں پہ جو ہوئی ہیں تو ان کا فائدہ کوئی نہیں ہے, الٹا جس کو فائدہ پہنچانے کے لیے وہ کر رہے ہیں شاید وہ چیزیں ان کو نقصان پہنچا رہی ہوں. دیکھا نا, اگر آپ اس کو ہم بات کریں وہ PTI کے لیے کام کرتے ہیں, تو اگر باہر کو آپ ایسی ایکٹیویٹی کرتے ہیں تو ہو سکتا ہے وہ ایکٹیویٹی باہر تو آپ نے کر دی, لیکن ہو سکتا ہے یہاں پر وہ ایکٹیویٹی اس پارٹی کے لیے نقصان دہ ثابت ہو رہی ہو. اور یہ نقصان ہمیں اس فارم میں نظر آ رہا ہے کہ ابھی تک PTI کو کوئی بھی سیاسی فائدہ کسی بھی فارم کا نہیں ہو سکا, اور خان صاحب جو ہیں وہ ابھی بھی جیل میں ہی موجود ہیں. اسی کے ساتھ جو آج کی ڈسکشن کنکلوڈ کرتے ہیں, چونکہ ہم نے جو ہے تقریباً اوورسیز کے حوالے سے جتنے بھی کنسرنس تھے تمام زاویے ہم نے جو ہے یہاں پر ایڈریس کرنے کی پوری کوشش کی ہے. آپ کے وقت کا بہت شکریہ, آپ کی بڑی زبردست ان پٹ تھی اس حوالے سے. جیسے کہ ہمارے معزز مہمان نے بھی پوائنٹ آؤٹ کیا کہ کچھ جینون کنسرنس ہیں اوورسیز پاکستانیوں کے, وہ پاکستان کے لیے بہت کچھ کرنا چاہتے ہیں, ان کا بہت زیادہ پوٹینشیل ہے. اپنی تمام انویسٹمنٹ, اپنا ٹیلنٹ, اپنی پروفیشنل ایتھکس, اپنی ورک ایتھکس, اپنے ساتھ ساتھ جو ایک انہوں نے جو کلچر کے اندر جو وہاں پہ اسیمولیٹ ہوئے تھے وہ کلچرل ویلیوز وہ بھی یہاں پہ لانا چاہتے ہیں. ضرورت اس عمر کی ہے کہ ان کے جو جینون کنسرنز ان کو ایڈریس کیا جائے, اور اس کا آغاز اوورسیز کنونشن کے ساتھ آلریڈی ہو چکا ہے. اپنی میزبان سارا خان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.